بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہلو فرینڈس، ہلو ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، بہت زیادہ خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے، ہنستی مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستی مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو ویورز ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کی ہماری کلیکشن جو ہے بہت منفرد، بہت زبردست، بہت خوبصورت کلیکشن ہے. ڈفرینٹ ڈریسز ہیں اس میں، ڈفرینٹ ٹائپس کی ہیں، امبرائڈرڈ ہیں، بہت زبردست ہیں، بہت خوبصورت ہیں، بہت امیزنگ ہیں، آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی. تو ویورز آج کے کلیکشن میں آپ کو ڈفرینٹ کلرز ملیں گے، ڈفرینٹ ٹائپس ملیں گے، ڈفرینٹ سٹائلز ملیں گے، جو کہ بہت خوبصورت، بہت زبردست، بہت امیزنگ ہے. ڈفرینٹ جو ہیں ورائٹی ہے، بہت امیزنگ، بہت خوبصورت ورائٹی ہے، آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی. آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہے، آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق ہے. تو ویورز آپ لوگوں کو آج کی کلیکشن کیسی لگ رہی ہے؟ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آ رہی ہوگی، آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی. آج کی کلیکشن آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہے. تو ویورز آپ لوگوں نے آج کے کلیکشن کو مس آؤٹ نہیں کرنا، اسے پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے کی کوشش کرنی ہے اپنے فیملی فرینڈس کے ساتھ، اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوس کے ساتھ، اپنے نیبرس کے ساتھ اور اپنے فرینڈس کے ساتھ، تاکہ سب لوگ ان کو دیکھیں، ان سے آئیڈیاز لیں، ان سے فائدہ اٹھائیں. اور ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیں یہ گا کہ آپ لوگوں کو آج کی کلیکشن، آج کا آئیڈیا کیسا لگا. ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. ویورز آپ لوگوں نے آج کی کلیکشن کو مس آؤٹ نہیں کرنا، اسے پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور اس سے زیادہ فائدہ اٹھانا ہے. اس میں آپ کو ڈفرینٹ قسم کی ڈریسز ملیں گی، پرنٹڈ بھی ملیں گی، امبرائڈرڈ بھی ملیں گی، لیس میں بھی ملیں گی، ڈفرینٹ کلرز بھی ملیں گی، ڈفرینٹ ڈیزائنز بھی ملیں گی اور ڈفرینٹ سٹائلز میں ہیں، جو کہ بہت خوبصورت، بہت اٹریکٹیو ڈریسز ہیں، بہت امیزنگ لگ رہی ہیں، بہت ہی امیزنگ کلرز میں ہیں اور بہت خوبصورت لگ رہی ہیں. آپ لوگوں کو پسند آئے گی. آپ لوگوں نے اس کلیکشن کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے اور اسے شیئر کرنا ہے. آپ اسے کسی بھی طرح کیری کر سکتے ہو، جس بھی طرح آپ کیری کرنا چاہو. آپ اسے کسی پارٹی میں پہن کے جا سکتے ہو، کسی آؤٹنگ پہ پہن کے جا سکتے ہو، کسی ڈنر پہ پہن کے جا سکتے ہو، لنچ پہ پہن کے جا سکتے ہو، جس بھی طرح آپ پہن کے جانا چاہو آپ اسے کیری کر سکتے ہو. یہ آپ لوگوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ لوگوں نے اسے کس طرح کیری کرنا ہے. تو ویورز آج کی کلیکشن آپ دیکھ رہے ہیں کتنی زبردست، کتنی منفرد، کتنی خوبصورت کلیکشن ہے. امید ہے آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آ رہی ہوگی، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہے، آپ لوگوں کی ڈیمانڈس کے مطابق ہے. آپ نے اس کلیکشن کو مس آؤٹ نہیں کرنا اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنا ہے. ہمارے چینل پر آپ لوگوں کو اور بھی مزید ڈفرینٹ قسم کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیاز ملیں گے، جو کہ آپ لوگوں کے لیے ہے. ہمارے چینل پر آپ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز اویلیبل ہیں، جو کہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. آپ لوگوں کی پسند، آپ لوگوں کی ڈیمانڈز آپ کے مطابق ہیں. آپ لوگوں نے ان کو دیکھنا ہے، ان سے آئیڈیاز لینے ہیں اور ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو آج کی کلیکشن کیسی لگی. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.